الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حاضرین محترم، قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی گئی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمول، ایک دعا جو آپ ماہ رجب کا چاند دیکھ کر پڑھا کرتے تھے، مانگا کرتے تھے، اس کی تلاوت کی ہے میں نے. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طور پر کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ کی طرف سے توفیق ہوتی ہے سننے کی بھی، کہنے کی بھی، اور سن کر عمل کرنے کی بھی. ورنہ لوگ قرآن مجید کی آیتیں پڑھتے ہیں، ترجمہ بھی کرتے ہیں، تفسیر بھی پڑھتے ہیں، لیکن اگر توفیق نہ ہو تو انہیں عمل کرتے ہوئے آپ نہیں دیکھیں گے. اس لیے اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے پہلے، کہنے والے کو بھی، سننے والوں کو بھی، کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نفس کے شر سے بچائے اور بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی اور سننے والوں کو بھی صحیح طریقے پر سننے کی اور سن کر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ورنہ بعض اوقات بات کا پتنگڑ بن جاتا ہے، رائی کا پہاڑ بن جاتا ہے، بات کہی کچھ جاتی ہے، سنی کچھ جاتی ہے اور اس کو پیش کسی طریقے سے کیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں ایک فتنے کا دروازہ کھل جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے خیر اور عافیت مانگنی چاہیے ہر معاملے میں. اگر ہم اچھی نیت کے ساتھ یہاں بیٹھیں گے دین سیکھنے کے لیے اور جو دین شریعت کے مطابق، یعنی جو بات کہی جائے قرآن و حدیث کے مطابق، اس پر عمل کرنے کی نیت سے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دروازے بھی کھول دیتے ہیں. حدیث شریف میں آپ نے فرمایا کہ من یرید اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین، اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتے ہیں اسے اپنی دین کی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں. تو جس شخص کو سمجھ عطا فرما دی گئی، دین کی سوجھ بوجھ پیدا ہو گئی، وہ بات کو صحیح طور پر سمجھنے لگا، اس پر عمل کرنے لگا، یقیناً یہ ان لوگوں میں سے ہے جس کے ساتھ اللہ نے خیر کا ارادہ کیا ہے، تبھی تو تفقہ فی الدین جو ہے اسے حاصل ہو گیا. تو دین کی بات کو صحیح طور پر سننا سمجھنا یہ بھی بڑی بات ہے. اس لیے صحیح طریقے پر اللہ سے دعا کر کے بیٹھیں کہ اللہ تعالی ہمیں بات کو صحیح طریقے پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے بعد پھر عمل کرنے کی توفیق بھی اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے. آدمی اپنی طرف سے کوشش کرے، نیت رکھے، انشاءاللہ توفیق دینا اللہ کا کام. میں نے قرآن مجید کی جس آیت کی تلاوت کی ہے، آپ جانتے ہیں سورہ بنی اسرائیل کہہ لیجئے، سورہ اسراء کہہ لیجئے، دونوں نام ہیں اس کے. اور اس میں اللہ رب العزت نے واقعہ معراج کو ذکر فرمایا ہے، لیکن اس میں جو ذکر ہے وہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک کا ذکر ہے. اور پھر سورہ نجم میں اللہ رب العزت نے مزید کچھ اس سفر کے بارے میں ذکر فرمایا ہے، انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. فاوحا الی عبدہ ما اوحا ما کذب الفؤاد ما رأى افتمارونہ علی ما یرا. تو اس طرح سے ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين وادنى فاوحى الى عبده ما اوحى، یہ سب سورہ نجم میں اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا.
ماہ رجب یہ چل رہا ہے، معروف اور مشہور بات ہمارے زمانے میں یہ ہے کہ رجب کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پر تشریف لے گئے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ معروف و مشہور ضرور ہے، لیکن اقوال اتنے ملتے ہیں اس سلسلے میں کہ ہم کسی ایک کا تعین نہیں کر سکتے یقینی طور پر، کیونکہ بعض تاریخوں میں، تاریخ کی کتابوں میں رجب کے علاوہ رمضان المبارک کا مہینہ بھی متعین کیا گیا ہے کہ رمضان المبارک میں شب معراج ہوئی، اور بعض تاریخوں میں ربیع الاول کا مہینہ قرار دیا گیا، بعض میں ذیقعد کا مہینہ ہے، بعد میں رجب کا مہینہ ہے، تو مختلف مہینے، حتیٰ کہ سن بھی مختلف، سن 5 ہجری بھی ہے، 5 نبوی، اور اسی طریقے سے جو ہے بالکل سن جو ہے وہ سمجھ لیجئے کہ آخری دور میں، یعنی بعض دفعہ تو یوں کہہ لیجئے کہ 18 سال پہلے بعض نے کہا کہ ہوئی، اور بعض نے ہجرت سے 2 سال پہلے جو ہے وہ معراج کے سفر پر تشریف لے گئے. بہرحال یہ اختلافات ہیں بہت زیادہ جو اس بات کی طرف دلالت کرتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں کہ اس کی کوئی تاریخ یقینی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ لوگوں کو بتلائی نہ متعین ہے، اور نہ ہمیں اپنی طرف سے اس کو متعین سمجھنا چاہیے، کیونکہ جس بات کو اللہ کے رسول نے مناسب خیال نہیں کیا بتلانا، ورنہ تو شب قدر جس طریقے سے رمضان المبارک میں اور اس کی طاق راتوں میں، یا پھر 25, 23, 27, 29 کی راتوں میں تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اخیر عشرے میں اس کے احکامات ہیں، تو اسی طریقے سے اس کے بھی ہوتے تھے یقیناً. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سفر معراج کے بعد تقریباً 18 سال دنیا میں رہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 18 سالوں میں کبھی اس دن کو متعین نہیں فرمایا، رات کو متعین نہیں فرمایا، اور نہ تاریخی روایات میں اس کی کوئی یقینی تاریخ ملتی ہے. تو یہ اس بات کی دلالت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات یقینی طور پر سفر معراج تو پیش آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، اور یقیناً وہ بہت ہی بابرکت اور مبارک رات ہے جس رات میں آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ سفر کرایا. لیکن اس سلسلے میں جو ہمارے یہاں بات سیدھے ہیں کہ ایک رات کو متعین کر لیا گیا اس خود، اور کرنے کے بعد پھر اس میں اپنی طرف سے بعض اعمال شامل کر لیے گئے، حتیٰ کہ دوسرے دن کا روزہ بھی ضروری سمجھا جا رہا ہے، تو یاد رکھیے اپنی طرف سے کوئی بات کو پیدا کر لینا یہ درست نہیں. جس قدر بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے اس حد تک ہم عمل رکھیں. اصل جو سفر کے واقعہ معراج سے ہمیں جو نصیحت حاصل کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ اس سے فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت نے کتنا اونچا مقام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سفر معراج میں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے واقعات پیش آئے، بہت سے لوگوں کے اعمال کو مثالی شکل میں پیش کیا گیا، بدکار زناکار لوگ، بے نمازی لوگ، سود خور لوگ، اور اسی طریقے سے جھوٹ بولنے والا آدمی، منہ سے افواہ سازی کرنے والوں کا انجام، تو اس قسم کی بہت ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مثالی شکل میں، مجسم شکل میں دکھلائی گئیں کہ ایسے لوگوں کا انجام یہ ہے، ایسے لوگوں کا انجام یہ ہے، تاکہ وہ ان واقعات کو سن کر، پڑھ کر، سمجھ کر ہم ان سے بچنے کی کوشش کریں. خدا نہ کرے سود خوروں کا انجام جو دکھایا گیا تو سود سے بچیں، شرابیوں کے انجام سے ڈرایا گیا تو شراب پینے سے بچیں، اسی طریقے سے حرام خوری اور یتیموں اور مسکینوں کے مال کو کھانے کا جو انجام ہے اس کے نتیجے میں ہم اپنے آپ کو اس سے روکیں کہ کسی کا ناجائز مال نہ کھائیں. ایسے ہی بے نمازی کا جو انجام دکھایا گیا کہ اس کا سر پاش پاش ہو جاتا ہے اور پھر وہ پتھر دور تک جاتا ہے، جب واپس اٹھا کے لاتے ہیں تو پھر جڑ جاتا ہے، پھر پتھر مارتے ہیں، پھر اس کا سر پاش پاش ہو جاتا ہے، تو اس کا قیامت تک اس کا یہ حشر ہوتا رہے گا. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو آپ کو بتایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ شخص ہے، وہ آدمی ہے کہ جو سویا رہتا تھا نماز فجر کے وقت میں، اپنا سر تکیے سے اٹھاتا نہیں تھا، اس کے نتیجے میں اس کو یہ سزا دی جا رہی. اسی طریقے سے زناکار مرد اور عورتوں کو جو دکھلایا گیا کہ ایک طرف شاندار قسم کا، عمدہ قسم کا کھانا لگا ہوا ہے، نفیس قسم کی، مرغوبات قسم کی غذائیں رکھی ہیں، عمدہ اور طیب کھانے ہیں، اور دوسری طرف سڑے ہوئے
اور پیپ اور خون سے بھرے ہوئے کھانے ہیں، بدبودار ہیں، تعفن جس سے اٹھ رہا ہے، لیکن وہ عمدہ کھانے کو چھوڑ کر بدبودار کھانے کی طرف، پیپ اور خون کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو یہ مثال بتائی گئی کہ جو لوگ گھروں میں باوجود اس کے بیویاں موجود ہیں، اس کے باوجود زنا کی طرف مائل ہوتے ہیں، بدکاری کرتے ہیں، فواہش کی طرف راغب ہوتے ہیں، تو ان کی مثال ایسی ہے. اس قسم کے بہت سے واقعات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلائے گئے، بتلائے گئے، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو یہ سارے واقعات سنائیں اور امت ان سے عبرت حاصل کر کے اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچانے کی فکر کرے، بدکاریوں سے اپنے آپ کو روکے، سود سے، سود کھانے، سود لینے اور دینے، ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو روکے، اور اسی طریقے سے جھوٹ بولنے سے روکے، افواہ سازی سے بچیں کہ ہم نے بات سنی، اس کو آگے کر دی، دو چار اور ملا کر کسی اور نے اور آگے کر دیا، تو اس کا نتیجے میں جو ہے وہ یعنی مصیبت اور پریشانیاں کھڑی ہو جاتی ہیں، لوگوں میں خوف اور دہشت پھیل جاتی ہے، تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے. اور اسی واقعہ معراج میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت بھی فرمائی، اسی لیے امام الانبیاء کہلاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اسی سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض انبیاء سے ملاقاتیں مختلف آسمانوں پر ہوئیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت آدم صفی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، اور بہت سے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقاتیں بھی ہوئیں، اور بہت سے واقعات اس سفر معراج میں پیش آئے. تو جو بات کہنے کی ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 18 سال میں، یعنی آپ اس واقعے کے بعد 18 سال دنیا میں تشریف فرما رہے، لیکن آپ نے کبھی اس رات کو اس طریقے سے منانے کا حکم نہیں دیا کہ صاحب اس رات میں جاگیے، عبادت کیجئے. بات یہ ہے کہ چونکہ وہاں ماحول ایسا تھا کہ ہر رات ہی ان کی شب قدر تھی، ہر شب شب قدر است اگر قدر بدانی، کوئی آدمی اگر قدر کرتا ہے تو ہر رات ہی اس کے لیے شب قدر کی رات ہے، اور اگر وہ قدر نہ کرے تو شب قدر بھی کھو دیتے ہیں لوگ سو سو کے. اس لیے ہمیں ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمارا ماحول، ہمارا معاشرہ ایسا ہو کہ ہم اللہ کی عبادت بھی رات کو جاگ کر کریں، کچھ نہ کچھ دو چار رکعت اللہ دیتے ہیں توفیق عطا فرما دیں، تہجد پڑھنے کی ہمیں توفیق ہو جائے تو وہ کریں. اس لیے ان کی رات تو ہر رات ہی شب قدر تھی، ہر رات ہی جاگتے تھے، وہ ماحول ہی ایسا تھا کہ سبھی تہجد گزار تھے، شاید ہی کوئی ایسا ہو، ورنہ عام طور پر لوگ تہجد گزار تھے، صبح جلدی اٹھا کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز فجر جو ہے وہ منہ اندھیرے پڑھ لی جاتی تھی، غلط میں پڑھتے تھے. جیسے ہمارے ہاں فجر میں اس کی رعایت رکھی جاتی ہے رمضان المبارک میں کہ نماز فجر اول وقت میں پڑھتے ہیں ہم، اور وجہ اس کی یہ کہ چونکہ لوگ رات سے جاگے ہوئے ہوتے ہیں، سحری کے وقت اٹھ جاتے ہیں، اب چاہے وہ آدھے گھنٹے پہلے اٹھیں، ایک گھنٹے پہلے اٹھیں. اگر ہم عام دنوں میں 11 مہینوں میں جو نماز ہم روشنی میں پڑھتے ہیں، اگر رمضان المبارک میں بھی روشنی میں پڑھنے کا اہتمام کریں تو اکثر لوگ سو جائیں کیونکہ پہلے سے جاگے ہوئے ہیں. اس لیے رعایت کرتے ہوئے ان کی کہ چونکہ لوگ پہلے سے جاگے ہوئے ہیں، اس لیے اول وقت اذان ہو کر اول وقت ہی میں نماز پڑھ لی جائے تاکہ جماعت میں کثرت ہو لوگوں کی، زیادہ سے زیادہ لوگ شریک ہو سکیں. اور یہی حکمت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہ آپ منہ اندھیرے غلط میں، جس کو کہتے ہیں، نماز پڑھا کرتے تھے کہ ہاتھ کو ہاتھ نظر نہیں آتا تھا، اتنا اندھیرا ہوتا تھا. ہمارے یہاں تو ہاتھ اس لیے نظر آتا ہے کہ لائٹیں جل رہی ہیں، بجلیاں جل رہی ہیں، اس لیے کتنا بھی اندھیرا ہو اس روشنی کی وجہ سے ہاتھ کو ہاتھ نظر آتا ہے. لیکن اگر بالکل اندھیرا ہو اور خاص طور پر چاندنی راتیں بھی نہ ہوں، تو پھر ان راتوں میں خاص طور پر اول وقت ایسا ہوتا ہے کہ جس میں ہاتھ کو ہاتھ دکھائی نہیں دیتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی اعتبار سے پڑھتے، چونکہ سارا معاشرہ تہجد گزار تھا، الا ماشاء اللہ کچھ لوگ ایسے تھے، ورنہ عام طور پر ایسے ہی تھے. اس کے برعکس ہمارے یہاں آج معاملہ یہ ہے کہ شاید کچھ لوگ گنے چنے ایسے ہوں کہ جو تہجد گزار ہوں، ورنہ عموماً حال یہ ہے کہ تہجد تو دور کی بات ہے، فرض نمازیں پڑھ لیں تو بڑی بات ہے. یاد رکھیے کہ اس معراج کے سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے یہ تحفہ لائے تھے نمازوں کا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت نے پوچھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے کیا لائے ہیں، دنیا سے آئے ہو، کیا لے کر آئے ہو؟ تو آپ نے فرمایا تحیات للہ والصلوات والطیبات، اے اللہ میری تمام قولی عبادتیں، فعلی عبادتیں، بدنی عبادتیں، اے اللہ سب کے سب آپ کے لیے، یعنی میں سر تپا عبادت گزار ہوں آپ کے لیے، ساری عبادتیں آپ کے لیے. تو اللہ تعالی نے فرمایا السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، یعنی آپ پر سلامتی جب اللہ نے بھیجی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فراموش نہیں کیا، بلکہ فرمایا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، ہم پر بھی اور اللہ تیرے نیک بندوں پر بھی. اور اس وقت پھر حضرت جبریل امین نے فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تو یہ اصل میں معراج کے سفر کی یادگار ہی ہے. اسی لیے بعض نے کہا کہ الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومنوں کی معراج ہے. جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور حاضر ہوئے اور بعض روایتوں کے مطابق اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا، اسی طریقے سے ہمارے نصیب ایسے تو نہیں، لیکن نماز میں مومنوں کو یہ معراج نصیب ہوتی ہے. اور خاص طور پر بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے تو وہ اللہ کے قریب تر ہوتا ہے، سب سے قریب اللہ کے انسان ہوتا ہے سجدے میں. تو اس لیے فرمایا الصلاۃ معراج المومنین. تو بہرحال یہ تحفہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے امت محمدیہ کے لیے خاص طور پر بھیجا. اور یاد رکھیے کہ یہ 50 نمازیں فرض ہوئی تھیں رات دن میں، لیکن بعد میں پھر 5 نمازیں رہ گئیں، لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگرچہ تم پڑھو گے 5 نمازیں لیکن ہم لکھیں گے 50 ہی، کیونکہ ہم نے جو بات کہہ دی وہ کہہ دی. اب 5 نمازیں ہم پڑھتے ہیں لیکن 50 کا ثواب ملتا ہے الحمدللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ قاعدہ بھی لکھ دیا کہ من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا، ایک نیکی کرو گے 10 لکھیں گے، ایک نماز پڑھو گے 10 نمازوں کا ثواب، 5 پڑھو گے 50 کا ثواب. اب بتائیے کہ ہم اس کی ہمیں کتنی قدر کرنی چاہیے کہ ایسا تحفہ جو اللہ رب العزت نے اپنے فضل و کرم سے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر عطا فرمایا. باقی احکامات تو یہاں دیے گئے، لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے، ایسا فریضہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے پاس بلا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امت محمدیہ کے لیے یہ تحفہ عطا فرمایا. ہمیں اس کی کیسی قدر کرنی چاہیے، اس لیے خوب اس کی قدر کیجیے. وقت پر نماز کو پڑھنے کی کوشش کیجیے، جماعت سے نماز پڑھنے کی کوشش کیجیے. البتہ بعض آزار ہیں، عذر ہیں، اگر ان کی وجہ سے آدمی نماز مسجد میں نہیں پڑھ پاتا تو اس کے لیے گنجائش ہے، لیکن یقیناً اگر کوئی عذر نہیں ہے تو پھر مسجد میں ہی نماز پڑھنی چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے یہ سفر جو کرایا، ایک رات میں یہ سارا سفر ہوا، یقیناً معجزاتی سفر ہے. اور بنفس نفیس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اپنے جسم کے اور جسد کے ساتھ. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے خواب میں یہ سارا سفر طے کر لیا، اگر صرف خواب ہی کا معاملہ ہوتا تو پھر جھگڑے کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، پھر جھٹرانے کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں آج بھی کوئی شخص اگر کہے کہ بھائی آج رات خواب میں امریکہ گھوم کے آیا ہوں یا لندن چلا گیا ہوں، تو کوئی اس کو جھوٹا نہیں کہے گا، وہاں پہ تو جا سکتا ہے، خواب میں کیا مسئلہ ہے. ساتھ میں آسمان پہ پہنچ سکتا ہے آدمی، عرش الہی پہ بھی جا سکتا ہے، خواب کے اندر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے اگر محض خواب کی بات ہوتی تو کافروں کو جھٹلانے کا کیا مطلب تھا؟ کافروں نے تو آپ کو جھوٹا کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، بلکہ انہوں نے تو یہ چاہا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے چاہنے والے ہیں، خاص طور پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو یہ بتلایا جائے کہ تمہارے نبی یہ کہتے ہیں کہ صاحب ایک رات میں میں مسجد حرام سے مسجد اقصا اور پھر مسجد اقصا سے ساتوں آسمان، جنت، دوزخ اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ تک پہنچا ہوں، اور ایک ہی رات میں صبح واپس بھی آ گیا. تو یقیناً ان کے لیے یہ چیز حیرت ناک تھی کہ کیسے ہو سکتا ہے، ان کو تو تصور بھی نہیں تھا. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ صاحب آپ کے ساتھی ایسے کہتے ہیں. کہ اچھا، ہمارے ساتھی ایسے کہتے ہیں، تو اگر وہ کہتے ہیں تو میں تصدیق کرتا ہوں کہ یقیناً یہی بات جو آپ فرما رہے ہیں ایسا ہی ہے. اور پھر انہوں نے اس کو ثابت بھی کیا، کہا کہ جب ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت جبریل امین دن میں کئی مرتبہ اللہ کے پیغام لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور واپس تشریف لے جاتے ہیں، تو جو خدا اپنے فرشتے کو جبریل امین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دن میں کئی مرتبہ بھیج سکتا ہے، تو اپنے نبی کو ایک مرتبہ بلا نہیں سکتا، کون سا مشکل کام. دوسری بات یہ ہے کہ جب کسی معاملے کا کو منسوب کر دیتے ہیں اللہ کی طرف، اللہ کی نسبت سے کوئی کام مشکل نہیں. ہم اپنی طرف نسبت کریں کہ میں نے ایسا کیا تو پھر مشکل ہے، لیکن اگر یہ کہ اللہ نے ایسا کیا تو پھر کوئی مشکل نہیں. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں اسی کو فرمایا، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات اپنے بندوں کو، اپنے بندے کو لے چلا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک.
یہ سفر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے براق پر طے کیا، اور براق جو ہے وہ ایسا جانور ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک تو طاقتور اور دوسرا یہ کہ سریع الحرکت، اس کا ایک قدم جو ہے وہ حد نگاہ پر تھا، یعنی جہاں انسان کی نگاہ پہنچتی ہے اس کا قدم وہاں پہنچتا تھا، اس قدر تیز رفتار. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کا جو تخت تھا اس پر 4000 افراد بیٹھا کرتے تھے، آج بڑے سے بڑے جہاز میں 4000 افراد نہیں بیٹھتے. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے جو تخت عطا فرمایا تھا، جو انہوں نے بنایا تھا، اس پر 4000 افراد بیٹھنے کی گنجائش تھی، اس کے علاوہ جو پرندے ہوتے تھے اور جانور ہوتے تھے وہ الگ. بات روایت میں آتا کہ جب وہ بیٹھتے تھے تو پرندے اپنے پروں کا سایہ کر لیا کرتے تھے. اب اندازہ لگائیے کتنا عظیم الشان وہ تخت ہوگا اور کس قدر عظیم الشان وہ لوگ تھے کہ اس پر بیٹھ کر اور جو ہے وہ ایک رات میں ایک مہینے کا فاصلہ طے کر لیتے تھے. تو یقیناً کس قدر تیز رفتار تھا جہاز. تو اب سامنے آئے تو کچھ یقین ہونے لگا کہ ہاں واقعی اللہ تعالیٰ قادر ہے، ورنہ اتنا وزنی جہاز جس طرح سے اڑتا ہے کوئی تصور ہے؟ لیکن اللہ رب العزت ہی نے انسان کو یہ دماغ عطا فرمائے ہیں، عقل عطا فرمائی ہے، اور اس کو انسان کام میں لاتا ہے. یہ چیزیں تو ساری اللہ ہی کی عطا کرتا ہے. جو چیزیں جن کو ہم وجود میں نہیں لائے، لوہا ہم نے نہیں بنایا، اور باقی جتنی بھی چیزیں ہیں، ربڑ ہے، دوسری چیزیں، وہ ہماری ایجاد کردہ نہیں ہیں، اللہ رب العزت ہی کی پیدا کردہ ہیں. ساری چیزیں زمین سے نکلتی ہیں، بس انسان کو اللہ نے عقل دی ہے کہ اس کو کس طرح جوڑنا ہے، کس طرح کرنا ہے، ورنہ یہ سب خام مال تو نکلتا ہے، تیار ہوتا ہے. کوئلہ کہاں سے نکل رہا ہے، ایندھن کہاں سے نکل رہا ہے، سب زمین سے نکل رہا ہے. پیٹرول جو جہاز میں ڈال رہے ہیں، جس سے جہاز چل رہے ہیں، وہ کو انسان نے پیدا کر دیا، اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. کون سی چیز ایسی جو انسان کہے کہ صاحب میں نے بنایا؟ یہ سب چیزیں تو اللہ کی پیدا کرتا ہے. البتہ انسان کو اللہ نے جو عقل دی ہے، اس عقل کو اختیار کرتے ہوئے انسان جہاں چاہے ترقی کر سکتا ہے. اس میں کوئی شرن کو خلاف ایسی شریعت کے خلاف کوئی بات نہیں، بلکہ سائنس جتنی ترقی کرتی ہے ہمارا ایمان اللہ اور رسول پر بڑھتا چلا جاتا ہے. جس چیز کو ثابت آج کر رہے ہیں سائنسدان، اللہ کے نبی نے جو بات 1400 سال پہلے فرما دی، ہمارا ایمان اس پر ہے الحمدللہ. ہم سائنسدانوں کی بات پر یقین کرتے ہیں، لیکن یقیناً اس سے پہلے یقین کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا معاملہ آج عجب ہے. اگر کوئی ڈاکٹر کہہ دیتا کہ صاحب اس طرح کھانے سے جو ہے وہ ہاضمہ ہوتا ہے، ہمیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے بتایا، ہاتھ دھو کر کھاؤ، کھانے سے پہلے کلی کر لو، کھانے کے بعد ہاتھ دھو لو، یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم. حتیٰ کہ سنت یہ ہے کہ جب کھانے سے پہلے ہاتھ دھو تو اس کو ہاتھ صاف مت کرو تولیے وغیرہ سے. کیوں صاف نہ کریں؟ وجہ وہی ہے کہ بھائی اگر آپ نے دھونے ہی تھے تو پھر اب جب صاف کریں گے دوبارہ آلودہ ہو جائیں گے وہ ہاتھ، دوبارہ جرسومے اور جراثیم یہ سب آ جائیں گے. اس لیے آپ ہاتھ دھونے کے بعد ان کو پوچھنے سے منع فرمائے کہ جب آپ نے کھانے کے لیے ہاتھ دھوئے ہیں، اب ان کو کسی تولیہ وغیرہ سے صاف کرنے کی ضرورت نہیں، اور کلی بھی کر لو تاکہ منہ کے اندر بھی اگر کوئی چیز ہے غلاظت ہے وہ صاف ہو جائے، اور کھانا جب آپ کھائیں تو پاکیزہ طریقے سے اندر جائے، اور جب کھانا کھا کے فارغ ہو جائیں انگلیاں چاٹ لو. اب یہ بات اگر کوئی سائنسدان کہتا ہاں بھائی اس میں فلاں ڈاکٹر نے یہ بات کہی ہے تو بڑا یقین ہم کر لیتے ہیں. بھائی یہ بات تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی 1400 سال پہلے، ارشاد فرمایا. الحمدللہ جو مسلمان ہیں ان کا تو یقین آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر ہے، اور ہونا چاہیے. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر معراج میں سارے واقعات بھی پیش آئے. ہمیں تو ان واقعات سے عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ ہمارے لیے ان واقعات میں کیا عبرت ہے. اور دوسری بات جیسے کہ میں نے عرض کی کہ بس اس کا ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر معراج پیش آیا اور حالت بیداری میں آیا، جسم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے. یہی وجہ تھی کہ جب آپ نے ان کو یہ سارے سفر کے واقعات سنائے تو انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا کہ عقل مات تسلیم کرنے کو تیار نہیں کہ یہ واقعات ایک رات میں پیش آ سکتے ہیں. لیکن جب اللہ رب العزت کوئی کام کرنا چاہے اس کے لیے پھر کچھ مشکل نہیں. پھر تو بعض نے فرمایا کہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کنڈی ایک لمحے کے لیے ادھر گئی اور رک گئی، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھوم پھر کر آ گئے اور جب تشریف لائے تو وہ کنڈی اپنی جگہ پر آ گئی، بظاہر اتنی تاخیر. اب چاہے اللہ نے اس وقت کو روک دیا ہو، جو چاہے کر دی، کیونکہ اللہ رب العزت جو چاہے کر سکتے ہیں. آپ کو حضرت حزقیل کا وہ واقعہ یاد ہوگا کہ جب وہ ایک جگہ سے گزر رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ بستی جو ہے وہ
یعنی سر کے بل جو ہے وہ آ کر گر پڑی ہیں، ساری چھتیں گر گئی ہیں، لوگ مر گئے ہیں. اور وہ سب مر گئے تھے. تو وہاں سے جب وہ نبی گزرے اللہ کے، انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ تو نے ان کو مار دیا، یہ ختم ہو گئے، کیف انا یحیی بعد هذه، مرنے کے بعد ان کو دوبارہ زندہ کیسے کریں گے؟ اوکل الذی مر علی قریۃ وهی خاویۃ علی عروشها قال انا یحیی هذه اللہ بعد موتها، یہ انہوں نے کہا کہ اللہ مرنے کے بعد آپ ان کو زندہ کیسے کریں گے؟ فاماتہ اللہ، اللہ نے اسی وقت ان کو موت دے دی. جس نبی نے یہ سوال کیا، اللہ نے ان کو موت دے دی، 100 عام، 100 سال، 100 سال تک وہ پڑے رہے وہیں، یعنی مرے اور وہیں پر ہی پڑے رہے، 100 عام ثم بعث، پھر اللہ نے ان کو 100 سال کے بعد اٹھایا. اور پھر پوچھا کہ کم لبستا، کتنا ٹھہرے میاں یہاں پر؟ دیکھیے وقت ان کے لیے تو وقت ختم ہو گیا تھا نا. کہا لبست یومن او بعض یوم، ایک دن یا آدھا دن بس، کیونکہ وہ تو یہ سمجھے کہ شام کو سوئے تھے تو صبح اٹھ گیا، اور صبح سویا تھا تو شام کو اٹھ گیا. قال کم لبست، کتنے ٹھہرے ہو یہاں پر؟ قال لبست یومن او بعض یوم، آدھا دن یا ایک دن. اللہ نے فرمایا کہ قال بل لبست 100 عام، تم 100 سال ٹھہرے ہو یہاں پر، جب تم نے سوال کیا، پوچھا ہم سے، ہم نے تمہاری روح قبض کر لی تھی اور 100 سال تک تم یہاں پڑے رہے. چنانچہ فرمایا کہ فنظر الی حمارک، ذرا اپنے گھرے کی طرف نظر کرو جس پر تم سفر کر رہے تھے، دیکھا تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا، ہڈیوں کا ڈھانچہ بالکل مٹی برادہ بنا ہوا. فنظر الی حمارک، تو گدھے کا تو یہ حال دکھایا کہ بالکل ختم. فنظر الی حمارک، اور اس کے بعد فرمایا اپنے کھانے کو دیکھو، اور جو کھانا تھا وہ ویسا کا ویسا ہی، یعنی اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ ہم چاہیں تو 100 سال تک کھانا خراب نہ ہو. اور ایک انسان، ایک گدھا اتنا بڑا جسم، اس کا نام و نشان بھی نہیں. وہ شرابی کا لم یتسنّ، اپنے کھانے پینے کی چیزیں دیکھو، لم یتسنّ، وہ بگڑی بھی نہیں ہے، جیسا تم گھر سے لے کے چلے تھے کھانا ویسا کا ویسا ہی ہے، اسی تر و تازگی کے ساتھ، اسی خوشبو کے ساتھ، اسی بناوٹ کے ساتھ موجود. فنظر الی حمارک ولنجعلک آیۃ للناس، ہم نے تمہیں لوگوں کے لیے عبرت کا نمونہ بنا دیا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے اللہ کے لیے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنا کچھ مشکل نہیں ہے. ونظر للعظام کیف ننشزھا، اب ذرا اس کو دیکھو کہ ہم اس پر جو ہے وہ گوشت کیسے چڑھاتے ہیں. ونظر للعظام، آپ اس کی ہڈیوں کی طرف دیکھیں، کیف ننشزھا ثم نکسوھا لحما، پھر ہم اس پر گوشت کیسے تیار، یعنی پہلے تو ہڈیاں جڑیں گی، ہڈیاں تیار ہو گئی، ڈھانچہ بن گیا، اس ڈھانچے پر اب گوشت ہم کس طرح چڑھاتے ہیں، رب دیکھو. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں بتایا کہ ہم کیسے زندہ کریں گے، عملاً کر کے بتایا. تو انہوں نے کہا قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اے اللہ میں جان گیا کہ آپ ہر چیز پر قادر ہیں، آپ قادر مطلق ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب کسی معاملے کو اللہ کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، وہ معاملہ لوگوں کے لیے چاہے جیسا بھی مشکل ترین کام ہو، اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو ارادہ فرماتے ہیں کن فیکون، وہ کن کہتے ہو جاتا ہے، بس کن کہنے کی دیر ہے، جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس قسم کا سوال کیا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، اے اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو مردہ کیسے زندہ کرے گا لوگوں کو مرنے کے بعد. قال أَوَلَمْ تُؤْمِنْ، کہا تجھے ایمان نہیں ہے کیا، یعنی ہم نے جب کہہ دیا تو کافی نہیں ہے اتنی بات، کیا تمہیں یقین نہیں؟ قال بلا، مجھے یقین ہے، ولکن لیطمئن قلبی، میں اپنے قلب کو مطمئن کرنا چاہتا ہوں، جو آپ نے فرما دیا یقین ہے، اطمینان ہے اس بات پر، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اپنی آنکھوں سے دیکھوں اس کو. ولکن لیطمئن قلبی، اللہ نے کیا حکم دیا؟ قال فخذ اربعۃ من الطیر، 4 پرندے لے لو. قال فخذ اربعۃ من الطیر، اور ان کو اپنی طرف ہلا لو، مانوس کر لو،
اتنا مانوس کر لو کہ جب تم ان کو کوئی نام دے دو اور نام سے پکارو تو فوراً آ جائیں تمہارے پاس اڑتے ہوئے. فسر ہننا ہی رہی. اور اس کے بعد پھر یہ کرو کہ اس کو ان کو ذبح کر کے ان کا قیمہ بنا اور چار مختلف پہاڑوں پر ان کو مکس کر کے رکھ دو, ایک ادھر ایک ادھر ایک ادھر, چار پہاڑوں پر رکھ دو الگ الگ جگہ پر. ثم جعل علی کل جبل منہن جزءاً, یعنی ان کے جز جو ہے وہاں پر لے جا کر رکھ دو. ثم ادعهن, پھر اس کو پکارو بعد میں, یاتین کسایا, تمہاری طرف دوڑتے ہوئے آئیں گے. یہی کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. اور وہ چاروں پرندے ادھر کا ادھر گوشت جو بھی جس کا گوشت اپنے انہوں نے, اور وہ اڑتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف آ گئے. فرمایا کہ دیکھو ہم قادر ہیں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ انسانوں کو زندہ کرے گا مرنے کے بعد. یہ واقعات اس لیے بیان کیے جاتے ہیں, دکھائے جاتے ہیں قرآن مجید میں, تاکہ ہمیں اس بات کا یقین ہو جائے کہ اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے. اے انسانوں, اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ سے غافل مت ہو. یہاں پر یہ وقت ہمیں کچھ دن دیے گئے ہیں تاکہ تم اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے مطابق زندگی گزارو. ایک دن ایسا آئے گا کہ آنکھیں بند ہو جائیں گی اور تم اپنی قبر میں سو جاؤ گے جا کر. اب کتنے سال پڑے رہو گے کچھ پتہ نہیں. ہمارے کتنے ایسے لوگ ہیں, اب ہم دور نہیں جاتے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو اگر ہم دیکھیں تو 1400 سال سے لوگ قبروں میں ہیں کہ نہیں. اب چاہے وہ جس حالت میں ہوں, صحیح وہ سالم وجود کے ساتھ ہوں یا ان کے ریزے ہو چکے ہوں, لیکن موجود ہیں. اور جب اللہ تعالیٰ ایک وقت آئے گا دوبارہ اٹھانے کا, تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکا جائے گا اور یہ دوبارہ سب کے سب زندہ ہو جائیں گے. ہمارا حال بھی یہی ہونے والا ہے. تو انسان غافل کس لیے ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت پر یقین رکھو. وہ ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرے گا اور ہم سے پھر دنیا کی زندگی کے بارے میں پوچھے گا کہ تم نے دنیا میں زندگی کیسے گزاری, اللہ کے احکامات کے مطابق, اس کے رسول کے فرمان کے مطابق گزاری یا اپنی من پسند طریقے پر گزاری. ایک ایک چیز کا حساب لے لیا جائے گا. واللہ سریع الحساب, اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب لے لینے والے ہیں. وہ حساب کتاب میں دیر نہیں لگائیں گے. تو بہرحال یہ واقعات اسی لیے بیان کیے جاتے ہیں تاکہ ہمارا ایمان اور یقین اللہ کی ذات پر پختہ ہو جائے اور اس بات کو ہم سمجھیں کہ اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں. تو میں نے بتایا کہ کنڈی ادھر ہوئی, ہر چیز اپنی جگہ پر رک گئی, تھم گئی, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو وہ کنڈی اپنی جگہ پر آ گئی. ایسا محسوس ہوتا تھا کہ بس کنڈی جو ہے ادھر سے ادھر ہلی ہے اور آپ نے پورا سفر معراج جو ہے طے کر لیا. تو ہمارے لیے تو چونکہ وقت تھم گیا تو ہمیں تو ایسا ہی لگا کہ ایک لمحہ ہے, ایک رات ہے, لیکن اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اس کو. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ اس آیت مبارکہ میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کے سفر کو ذکر کیا ہے اور آگے مسجد اقصی سے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے سفر معراج پر لے جایا گیا. حضرت جبریل امین ساتھ تھے, پہلے آسمان پر, دوسرے پر, تیسرے پر, وہاں مختلف واقعات اور مختلف چیزیں ہیں جو ظہور پذیر ہوئیں, جن کو آپ سنتے بھی رہتے ہیں. یقیناً واقعات اس وقت مجھے پورا سنانا مقصود نہیں ہے, لیکن یہ کہ یہ بات بتانی مقصد ہے کہ یہ رات عظیم الشان ہے, بابرکت ہے, یقیناً جو بھی رات ہے, لیکن ہم اپنی طرف سے کسی رات کو متعین نہ کریں. اور اسی طریقے سے اس دن دوسرے دن جو آج روزہ رکھنے کا معمول لوگوں نے بنایا ہوا ہے اس کا بھی. ہاں البتہ کوئی آدمی اگر روزہ رکھتا ہی چلا آ رہا ہے, کوئی جمعرات کو رکھتا ہے, کوئی پیر کو رکھتا ہے, اگر وہی دن آ گیا اور رکھ لیا تو وہ اپنے معمول کے مطابق رکھے, لیکن حدیث یا سنت سمجھ کر رکھنا وہ صحیح نہیں, کیونکہ یہ چیز پھر ہم اپنی طرف سے کریں گے, وہ جائز نہیں. دین نام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کا, اور جس حد تک ہمیں کہا گیا اس حد تک ہم اتباع کریں. اپنی طرف سے کوئی چیز پیدا کر لینا یہی چیز غلط ہوتی ہے, اس سے بچنا چاہیے. اور ایک اور چیز, اس مہینے میں 22 رجب کو کونڈے جو منائے جاتے ہیں تو شریعت کا اس سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس مہینے میں صرف اتنا ارشاد ہے جو میں نے حدیث سنائی کہ جب آپ چاند دیکھا کرتے تو چاند دیکھنے کے بعد یہ پڑھا کرتے تھے, اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان, اے اللہ ہمارے رجب میں اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا دیجیے. باقی یہ کونڈے وونڈے, اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے, دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. بعض لوگوں نے جو ہے وہ اپنے طور پر یہ ہندوستان میں رسم ایجاد ہوئی اور وہاں سے یہ ہمارے یہاں ادھر بھی آ گئی, کیونکہ ہم لوگ بھی وہیں سے آئے تو جو رسومات وہاں ہم نے دیکھا کرتے ہوئے اور خاندانوں میں ہوتی بھی آئی یہاں پر بھی ہو رہی ہے. لیکن اصل میں جہالت کا شاخسانہ ہے یا پھر بعض ایسی قوتوں کا جو پروپیگنڈا کرتی ہیں باقاعدہ. اب اگر ہم اس کی حقیقت میں جاتے ہیں تو پتہ ہی چلتا ہے کہ سیدنا, یعنی بعض لوگ کہتے ہیں کہ جعفر صادق کے نام پہ کونڈے کیے کیوں جاتے ہیں, کچھ معلوم تو ہو نا. جب تحقیق کرتے ہیں تو پتہ چل جائے جعفر صادق کے نام پر.
حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ کس لیے، کیا وہ پیدا ہوئے تھے یا اس دن انتقال ہوا تھا یا انہوں نے کرنے کا حکم دیا ہے، اس قسم کی کوئی تعلیم ہمیں نہیں ملتی. اور جب مزید کھنگالتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم وفات ہے. تو بعض لوگوں نے اس کو خوشی کا دن منایا، لیکن اس زمانے میں چونکہ دینی غیرت بہت زیادہ تھی اس لیے چھپ چھپ کے یہ کام کیا کرتے تھے، یعنی خوشی کا اظہار چھپ کر کیا کرتے تھے، لیکن آج کل کھلم کھلا بھی کرتے ہیں لوگ. تو اس زمانے میں ہم جب چھوٹے تھے، ہمارے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ عام طور پر لوگوں کے پاس اتنی آسودگیاں نہیں ہوتی تھی، کچی زمین ہوتی تھی، اس کو لیپتے تھے، پوتتے تھے، اور پھر وہیں پر جناب وہ کچھ میدے کی ٹکیاں بنائی جاتی تھیں، کچھ کھیر بنائی جاتی تھی، بچے آتے تھے اور بچوں کو کھلایا کرتے تھے اور وہ گھر واپس چلے جاتے تھے. لیکن اب تو باقاعدہ اس طریقے سے ایک گھر سے دوسرے گھر میں ہی جاتے ہیں، جس طرح قربانی کا گوشت ہے وہ ایک گھر سے دوسرے گھر جاتا ہے، اس طریقے سے اب یہ کنڈے باقاعدہ ایک گھر سے دوسرے گھر جاتے ہیں. بہرحال اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور اس سے گریز کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جتنی چیزیں ایسی ہیں جو آج ہمارے پاس جو ہے وہ یعنی دین بنا کر لوگوں نے پیش کر دی ہیں، ان سے بچنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم لک الحمد ولک الشکر، الحمدللہ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما، ہر قسم کے شر سے، فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما، بیماروں کو شفاء کامل عطا فرما، قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات و ہدایات پر اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ ہمارے ملک کے حالات کو درست فرما دے، اے اللہ قطر و غارت گری کو دور فرما دے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے امت محمدیہ کو صحیح طور پر اعمال والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر دل و جان سے عمل کی توفیق عطا فرما، آپ کی بتائے ہوئے طریقوں کو دل و جان سے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے اعمال کو درست فرما دیجیے، ہمارے احوال کی اصلاح فرما دیجئے. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما دیجئے، قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما دیجئے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات و ہدایات پر عمل کی توفیق عطا فرمائیے، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما دیجئے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.